ताबीन का दौर है, सहाबा दुनिया से जा चुके हैं, सहाबा के तरबियत याफ्ता एक शख्स हैं, और अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो ये इरशाद फरमाया कि मेरी उम्मत के उलमा बनी इसराइल के अंबिया की तरह होंगे, और आपने फरमाया वो काम करेंगे जो बनी इसराइल के अंबिया ने किया। बनी इसराइल के अंबिया में हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम थे, वो सारा वाक़या आपकी निगाह में है। वो नौजवान जो बेरहरवी के शिकार हैं और जो कहते हैं जी हालात में फंस गए, क्या करें हम बच नहीं सकते हैं बेहयाई से। एक ही हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का जुमला तसव्वुर की निगाहों से देखो, ज़ुलेखा किस तरह अंदर की कोठी में ले जाती है और वग़ल्लक़तिल अब्वाब, और सारे दरवाजे बंद करती है, और उसके बाद कहती है क़ालत हैत लक, तुझसे कहती हूँ आजा, अब देरी क्या है। एक ही उनका जुमला क़ाल मआज़ल्लाह, अल्लाह तू मुझे बचा, अल्लाह तू मुझे बचा। एक ही जुमला है जो ज़ुलेखा को पानी पानी कर देता है और बेहयाई को पसीना आ जाता है, गुनाह को खौफ से पसीना आता है। आगे कुरान करीम का अंदाज देखो, लिनस्रिफ अन्हु, हम उनसे बुराई को दूर करना चाहते थे। एक सदा लगाई और दरवाजा वस्तबक़ल बाब वक़द्दत क़मीसहु मिन दुबुर, दौड़े दरवाजे की तरफ। नहीं सोचा कि दरवाजा बंद है और ताला लगा हुआ है, कैसा खुलेगा, बस से सोचा कि मेरा काम दौड़ना है, दरवाजे का काम खुलना है। जिस गेट पर पहुंचते हैं वो गेट खुलता चला जाता है। ये हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का किरदार है। तो इस हदीस के मुताबिक इस उम्मत में भी क़यामत तक ऐसे जवान पैदा होंगे। उम्मत बांझ नहीं है, और आज भी इस तरह के वाक़यात पेश किए जा सकते हैं। और मैंने सोचा कि शायद बहुत ज्यादा वक्त होगा, मैंने उसके लिए कुछ वाक़यात जमा किए थे, लेकिन वक्त नहीं, और बहुत सारे वाक़यात आप खुद जानते हैं। मैं तो सिर्फ एक वाक़या जो सहाबा के दौर के तरबियत याफ्ता थे, हजरत उबैद इब्न उमैर रज़ी अल्लाह ताला, मक्का में एक औरत रहती है, बहुत हसीन और जमील है, और उसको अपने हुस्न के ऊपर नाज भी है और किरदार में थोड़ी कमजोर भी है। एक वक्त में शीशे के सामने अपने चेहरे को देखती है, अपने शौहर से कहती है कि तुम बताओ इस चेहरे को अगर कोई देख ले, क्या वो फितने से बच सकता है, वो गुनाह से बच सकता है? नहीं बच सकता है। इस चेहरे को जो भी देखेगा वो फितने में पड़ जाएगा। उसके शौहर ने कहा ये उम्मत बांझ नहीं है, ऐसे लोग क़यामत तक पैदा होंगे। खुद इस मक्का के अंदर उबैद इब्न उमैर ऐसे इंसान है कि जो तुझे देखेंगे मगर उसके बावजूद फितने में नहीं पड़ेंगे। उसने कहा कि मुझे फिर इजाजत दीजिए कि मैं इसको आजमा लूं, जरा इम्तिहान कर लूं। शौहर ने कहा कि आजमा ले। उसने कहा जा तू आजमा ले, नहीं तू कामयाब होगी। वो गई हजरत उबैद इब्न उमैर के पास और बहाना बनाया कि मैं आपसे एक मसला पूछना चाहती हूँ, और उससे पहले वो आयतें नाजिल हो चुकी है, फस्अलूहुम मिन वराई हिजाब, पर्दे के पीछे से सवाल करो, और जब घर से बाहर निकलो तो अपने ऊपर तो अपने चेहरे को ढांक करके पर्दा करके बाहर निकलो। वो सब उसको मालूम है, और मक्का का माहौल ऐसा नहीं है कि कोई औरत बेपर्दा बाहर निकल सके। ये पर्दे के साथ निकलती है, उनका दरवाजा खटखटाती है और पर्दा करके अंदर जाती है कि एक बड़ा जरूरी मसला पूछना है, उस मसले के बगैर मैं रह नहीं सकती हूँ और आपके सिवा कोई बता नहीं सकता है। उन्होंने फरमाया कि ठीक है, मसला पूछने के लिए आ जाओ। और जब वो मसला पूछने के लिए बैठती है, इधर उधर की बातें करती है, अपने चेहरे से कपड़ा हटाती है, और उसके बाद एकदम कहती है मसला तो बाद में बताऊंगी, मगर मैं क्या बताऊं, मैं आप पर आशिक हो चुकी हूँ, अब मैं बाहर नहीं जा सकती हूँ, आप मेरे लिए कुछ गौर कीजिए। फरमाया मैं तेरे बारे में गौर करूंगा, लेकिन उससे पहले मेरे चंद सवालों का जवाब दो। जब तेरे सामने हजरत इजराइल आएंगे, मौत का मंजर होगा, तेरी जान निकलने के लिए इजराइल सामने आ जाए, मलकुल मौत आ जाए, और तुझे मालूम हो ये मलकुल मौत है, अब मेरी जान निकली जा रही है, अब मुझे दुनिया को छोड़ना है, माँ बाप को, रिश्तेदारों को, सबको छोड़कर अकेले निकलना है, और घर से मेरी मैयत निकलनी है और कोई मेरे साथ नहीं जाना है। उस वक्त में मलकुल मौत तेरे सामने मौजूद हो, तू क्या कह सकती है मुझे कि मेरे बारे में गौर करो? उसने कहा नहीं कह सकती हूँ। जिसके सामने मौत का मंजर हो, जिसके सामने ये वजूह यौमइदिन नाज़िरा इला रब्बिहा नाज़िरा व वजूह यौमइदिन बासिरा तज़ुन्नु अन युफ़अल बिहा फ़ाक़िरा, जिसके सामने ये मंजर हो, कुछ चेहरे हशाश और बशाश हूँ, खिलखिलाते हूँ, और कुछ चेहरे उदास हूँ, और उनको लगे कि अब कमर तोड़ी जाएगी,
اب رب کی عدالت میں پیش کرنے کے لیے روح نکالی جائے گی. وجاءت سکرۃ الموت بالحق ذلک ما کنت منہ تحید. ان سے کہا جائے کہ یہ موت کی بے ہوشی آ گئی, اس سے تو بھاگا کرتا تھا, اب بھاگ کر کے دکھا. اس وقت میں تو مجھ سے یہ سوال کر سکے گی؟ اس نے کہا نہیں کر سکتی ہوں. کہا دوسرا سوال, تجھے قبر میں ڈالا گیا, تیرے رشتہ دار واپس آ گئے, تیرے گھر والے واپس آ گئے, اور اوپر سے بند کر دیا گیا, اور قبر کے کیڑے ہیں, اور رات کی اندھیری ہے, اور قبر کی اندھیری ہے, اور پھر تیرے پاس منکر نکیر پوچھ رہے ہیں من ربک, تیرا رب کون ہے, تیرا دین کیا ہے, وما تقول فی ھذا الرجل, اور ان کے بارے میں تو کیا کہتی ہے. یہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم تیرے سامنے ہیں. مکہ کے کافروں سے پوچھا تھا الم یعرفوا رسولہم اولم یعرفوا رسولہم, کیا انہوں نے اپنے رسول کو نہیں پہچانا, اس لیے نہیں مانتے ہیں. وہ رسول جس کو چرندوں نے پہچانا, جس کو درندوں نے پہچانا, جن کو جھاڑیوں نے پہچانا, اور جس کو چاند نے پہچانا. اے مکہ کے مشرکو, کیا تم نے اس کو نہیں پہچانا, اس لیے نہیں مانتے ہو؟ اور پھر قرآن کریم نے کہا بل جاءہم بالحق, نہیں نہیں تم نے پہچانا ہے, اصل میں وہ حق لے کر کے آئے ہیں, اور حق تمہارے حلق سے نیچے نہیں اترتا ہے. اس قبر کے منظر میں اگر تجھ سے یہ سوال ہو تو کیا تو مجھ سے کہے گی کہ میری ضرورت پوری کرو اور میرے ساتھ نعوذ باللہ گناہ کرو؟ کیا اس وقت میں تو یہ سوچ سکتی ہے؟ اس نے کہا میں نہیں سوچ سکتی ہوں. کہا آگے بڑھ جا, محشر کا میدان ہے, اوہ سب کے سب انسان حاضر ہیں اور ایک دوسرے کو پہچان رہے ہیں, لیکن لا یسأل حمیم حمیما, کوئی دوست کسی دوست کو نہیں پہچانتا. یومئذ ینفخ فی الصور فلا انصاب بینہم, جب سور پھونکا گیا, عدالت میں حاضری ہوئی, اب رشتہ داری کچھ نہیں, کوئی کام نہیں آ رہا ہے, اور مجرم یہ چاہتا ہے کاش آج میری جان چھوٹ جائے, چاہے میری طرف سے سارے لوگ جہنم میں چلے جائے اور تجھے رب کے سامنے لے جایا جا رہا ہو. اس وقت میں تو یہ سوچ سکتی ہے؟ اس نے کہا نہیں سوچ سکتی ہو. کہا پھر جب اعمال نامے مل رہے ہوں, اما من اوتی کتابہ بیمینہ, ہائے یہ ویسا خطرناک منظر ہے. میں اور آپ سب نہیں گھبراتے, صحابہ گھبراتے ہیں. اللہ نے دنیا میں لاج رکھی, اس کے دین کی وجہ سے چہرے ہمارے محفوظ رہے, اور ہمارے چہروں پر نہیں لکھا گیا, اندر کے حالات باہر نہیں آئے. ہر آدمی جب اپنی کتاب زندگی پڑھتا ہے اور سوچتا ہے کہ قیامت کے دن مجھے میری کتاب زندگی ملے گی, اور کہا جائے گا اقرا کتابک کفی بنفسک الیوم علیک حسیبا, پڑھ یہ تیری کتاب ہے, آج تو اپنا حساب لینے کے لیے کافی ہے. اور آدمی دیکھے گا مالی ھذا الکتاب لا یغادر صغیرہ ولا کبیرہ, یہ کیسی کتاب ہے, نہ رات کی تنہائی کو چھوڑا, نہ دن کے اجالے کو چھوڑا, سب کچھ اس کے اندر موجود ہے. پھر کیا ہو گیا اس وقت میں تو اس کام کے اس برے گناہ کا تو خیال کر سکتی ہے؟ اس نے اس کی ایک چیخ نکلی, اس نے کہا مجھے کاش واپس جانے دیجیے, میں نہیں سوچ سکتی ہوں. یہ سب وہی سوچے گا جو آخرت کو بھول جاتا ہے. میرے بھائیوں, اس تصور کا, اس منظر کا ایک مرتبہ تصور کرو جب مجھے اور آپ کو محشر کے میدان میں کھڑا کیا جائے گا, آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوض پر ہم پیش ہوں گے, اور ہم اس وقت میں بھیک مانگیں گے آپ سے شفاعت کی, اور آپ کے حوض کے پانی کی بھیک مانگیں گے. اور آپ وہ حدیث میں سن چکے کہ اس وقت میں ایسے بدنصیب بھی لوگ آئیں گے جو آگے بڑھیں گے, اور میں ان کو پانی دینا بھی چاہوں گا, لیکن جبرائیل علیہ السلام کہیں گے یہ نام آپ کا لیتے تھے, کام کسی اور کا کرتے تھے. میں کہوں گا سحقن سحقن, تم نے مجھ کو بدنام کیا, میرے صحابہ کا نام رکھا, اور تمہاری بیٹیوں نے میرے بیٹیوں کے نام رکھے, میری بیویوں جیسے نام رکھے, اور کام تم نے وہ کیے جس سے یہودی بھی شرمائے, جس سے عیسائی بھی شرمائے, جو حیوانوں سے بدتر کام کیے. سحقن سحقن من ذا الذی غیر بعدی دینی, دفع ہو جاؤ دفع ہو جاؤ, آج تم میرے سامنے آنے کے لائق نہیں. جب انسان کو یہ تصور پیدا ہوتا ہے, پھر معاشرہ درست ہوتا ہے, پھر حالات درست ہوتے ہیں. اور پھر ایک مرتبہ عرض کرتا ہوں, اگر نہیں سوچیں گے, اللہ کا دین محتاج نہیں ہے. یا ایھا الذین آمنوا, جو میں نے آیت پڑھی تھی یہودیوں سے دوستی نہ لگاؤ, اسی کے آگے ہیں من یرتد منکم عن دینہ فسوف یأتی اللہ بقوم یحبهم ویحبونہم. اور موجود ہے علماء کرام, یہ قیامت تک کے لیے ہے, یہ صرف اسی دور کے لیے نہیں. فرمایا اگر تم مرتد ہو جاؤ گے, عیسائیوں اور یہودیوں کی طرح زندگی اپنانے لگو گے, مجھے
مجھے کوئی پرواہ نہیں، میں ان کو پیدا کروں گا جو جن سے میں محبت کرتا ہوں گا، جو مجھ سے محبت کرتے ہوں گے، لا یخافون لومۃ لائم، اور میرے دین کو اپناتے ہوئے ان کو شرم نہیں آئے گی۔ آج امت کو دین اپناتے ہوئے شرم کے سوا اور کیا مسئلہ ہے؟ صرف شرم آ رہی ہے۔ فرمایا بے شرموں، پھر ان کو پیدا کروں گا جن کو شرم نہیں آئے گی۔ مومن وہ ہوتے ہیں، انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا، تمہارے دوست صرف اللہ ہے، تمہارا دوست اللہ کا نبی ہے، تمہارا دوست وہ ایمان والے ہیں جو نماز قائم کرتے ہیں، زکوٰۃ ادا کرتے ہیں، اپنے مالک کے حقوق کے آگے جھکے رہتے ہیں، اور کسی کے دماغ میں شیطان داخل کرے کہ پھر تو امت خطرے میں پڑ جائے گی، جواب دیا وَمَن يَتَوَلَّ اللَّهَ، جو اللہ سے دوستی لگا لے گا فَإِنَّ حِزْبَ اللَّهِ هُمُ الْغَالِبُونَ، پھر اللہ کی جماعت ہی غالب آتی ہے۔ کاش کہ ہم اس بات کو سمجھیں، اس نقطے کو سمجھیں، دین ہمارا محتاج نہیں، ہم دین کے محتاج ہیں۔ اور آج حالات بالکل ایسے ہیں جو تیزی کے ساتھ لوگ ایمان لا رہے ہیں۔ ہمارے شروع کے مہمان مکرم نے کہا تھا جہاں یہ خوش آئند بات ہے، یہاں یہ خطرے والی گھنٹی بھی بج رہی ہے کہ کہاں یہ جو صدیوں سے نمازیں پڑھنے والے تھے اور جن کی پیشانیوں کے اوپر نشان تھے، کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ ان کے لیے یستبدل قوما غیرکم ثم لا یکونوا امثالکم کا اعلان ہو گیا ہے کہ اگر تم میرے دین پر نہیں چلتے ہو میں ان کو لاؤں گا جن کو سنتیں اپناتے ہوئے شرم نہیں آئے گی۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔